الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللہ رب العزت قرآن میں کہتے ہیں، بے شک یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے. تو گویا قرآن کو تجوید سے سیکھنا اور جیسے وہ نازل ہوا ہے، یہ ہم سب کے اوپر فرض ہے. تو آج کا ہمارا جو لیسن ہے وہ سورۃ البجینہ ہے. ہم سورۃ البجینہ کو ٹو پارٹس کے اندر جو ہیں وہ سیکھیں گے، کیونکہ یہ ایک لمبی سورت ہے. اس کی 7 to 8 آیات ہیں، لیکن لمبی ہیں، لیکن ہم اس کو ہاف کر دیں گے. آئیے چلتے ہیں اس کے پہلے پارٹ کی طرف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. اب ہم اس کی آیت کا انالیسس کرتے ہیں. لم يكن الذين كفروا، یہاں تک تمام حروف بریک ہیں. من اهل الكتاب والمشركين منفكين کینا. نون پہ یہاں پر اخفا ہے، یہاں پر ہم کیونکہ نون ساکن ہے تو یہاں پر ہم اخفا کریں گے، یعنی منہ میں اس کی ساؤنڈ آئے گی. حتی، اب یہاں پر کھڑی زبر ہے. تا تیا نہیں پڑھیں گے ہم یہاں پر، یہاں پر ہم جھٹکا دیں گے، ٹھیک ہے. تا تیا ہم البینا. دوبارہ میں آپ کے سامنے اس کو ورڈ ٹو ورڈ جو ہے وہ پیش کروں گا. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. آئیے چلتے ہیں سیکنڈ آیت کی طرف. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ. تو اس آیت کے اندر رسول، یہاں پر غنہ ہے، میم مشدد ہے، یہاں پر ہم غنہ کریں گے. من اللہ، لفظ اللہ موٹا ہے کیونکہ اس سے پہلے جو نون ہے اس کے اوپر زبر ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم موٹا پڑھیں گے. تو صحفم سواد کو موٹا پڑھیں گے، ہا کو اس کے مخرج کے ساتھ ادا کریں گے. فم مطہر، تو فم یہاں پر بھی غنہ ہوگا کیونکہ می مشدد ہے، ٹھیک ہے. مطہر، اب اس کو ورڈ ٹو ورڈ میں آپ کے سامنے تلاوت کروں گا. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ. اب نیکسٹ آیت کی طرف چلتے ہیں. فیہا کتب قیمہ فیہا کتب قیمہ. اب یہاں پر فیہا کتب جو ہے یہاں پر اخفا ہے، لیکن اس کے بعد چونکہ قیمہ کا قاف موٹا ہے تو ہم یہاں اخفا کو موٹا ادا کریں گے، ٹھیک ہے، بریک نہیں ادا کرنا بلکہ موٹا اخفا کریں گے. کتب
कुतुब बुन बुन। तो यहां पर मोटा इख्फा होगा, ठीक है, क्योंकि आगे मोटा हर्फ है। कुतुब कय्यिम। नेक्स्ट आयत की तरफ चलते हैं। वमा تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة। अब تفرق الذين راء और قاف मोटा है, ठीक है, आगे आ जाएं तो من بعد, यहाँ पर भी जो है वो इख्फा होगा, ठीक है जी। मिम बादी मा जाअतहुमुल बय्यिना। अब यहाँ पर जो है वो बड़ी मद है, हमने इसको 4 to 5 seconds जो है वो लंबा करके अदा करना है। मा जाअतहुमुल बय्यिना नहीं पढ़ना, मा जाअतहुमुल बय्यिना। وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ। आइए चलते हैं नेक्स्ट आयत की तरफ। وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ। अब इस आयत को देखते हैं। वमा, यहाँ पर छोटी मद है, इसको 2 to 3 seconds हमने लंबा करना है। उमिरू, इसको भी हमने 2 to 3 seconds जो है वो लंबा करना है। लियाबुदुल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह को मोटा करेंगे, इससे पहले जो है वो पेश है दुल्लाह, ठीक है जी। और मुखलिसीना, ख़ा मोटा है, स्वाद मोटा है। आगे आ जाए हुनाफा, यहाँ पर जो है हुनाफा के ऊपर बड़ी मद है, इसको हमने 4 to 5 seconds जो है वो लंबा करना है, ठीक है जी। आइए मैं आपके सामने इसको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। वमा उमिरू इल्ला लियाबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनाफा يُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ। आइए चलते हैं इसके तर्जमे की तरफ और देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें यहाँ पर क्या बयान करते हैं। तो लम यकुन, नहीं थे, अल्लज़ीना, वो लोग, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, मिन अहलिल किताब, अहले किताब में से, वल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से, मुनफक्कीना, बाज आने वाले, हत्ता, यहाँ तक के, तातियहुमुल बय्यिना, आ जाए उनके पास वाज़ह दलील। रसूलुम मिनल्लाहि, एक रसूल अल्लाह की तरफ से, यतलू, जो पढ़ता है, सुहुफ़ मुतहरा, पकीज़ा सहीफ़े, फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा, इसमें तहरीरें हैं दुरुस्त यानी सही। वमा तफर्रक़ लदीना, और नहीं तफर्क़ा किया उन लोगों ने जिन्होंने, ऊतुल किताब, जो दिए गए किताब, इल्ला मिन बादी, मगर बाद इसके, मा जाअतहुमुल बय्यिना, जो आई उनके पास, जो भी आई उनके पास दलील। वमा उमिरू इल्ला लियाबुदुल्लाह, और नहीं वो हुक्म दिए गए थे मगर, लियाबुदुल्लाह, ये कि वो इबादत करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, मुखलिसीन लहुद्दीन, खालिस करने वाले लहू, इसके लिए, अद्दीन, दीन को, हुनाफा व युकीमुस्सलात व युतुज़्ज़का, यकसू होकर और वो कायम करें नमाज को और ज़कात को अदा करें,
وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، اور یہی دین جو ہے وہ درست دین ہے۔ تو یہ سورۃ البینہ کا پہلے پارٹ کا لفظی ترجمہ تھا۔ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، اگر آپ اپنا یہ لیسن سنانا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ واٹس ایپ نمبر یہاں پر آ رہا ہے، آپ ہمیں یہاں پر واٹس ایپ کر کے بتا سکتے ہیں۔ حفاظ اور حافظات کی ٹیم آپ کے لیے موجود ہیں، وہ اللہ کی رضا کے لیے آپ کا لیسن سنتے ہیں، اور اس کی کوئی فیس نہیں ہے، یہ صرف صدقہ جاریہ ہے۔ تو آپ ضرور بضرور ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کریں اور اپنے لیسن کو سنائیں، سبق کو سنائیں، وہ لوگ آپ کی اصلاح کریں گے انشاءاللہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزا فی الدنیا والآخرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔